خزانوں میں سے خزانہ ہے. جیسے حرف مخطط ہے نا, چھپے ہوئے خزانے قرآن کی, چھپی ہوئی چیزیں, ویسا ہے یہ. ایک ہے کوئی جو تھاؤزینڈ کے برابر ہے. مسبحات, مسبحات میں کون کون سے آتا ہے؟ وہ صورتیں جن کی ابتدا اللہ کی حمد و ثنا سے شروع ہوتی ہے, ایسی سات ہیں. اور اللہ کی حمد و ثنا پہ ختم ہونے والی صورتیں بھی سات ہیں, مانو اسٹارٹنگ والی سات ہیں اور اینڈنگ والی بھی سات ہے. اللہ کی اسی طرح اللہ کی حمد و ثنا کرنے والی سوروں کی شروعات سات ہے. اللہ کی حمد و ثنا کی نفی جو لوگ کرتے ہیں, مطلب اس کے خلاف, اس کے رد میں بھی جو صورتیں چالو ہوتی ہیں سات ہے. ویسی صورتیں جو سیون اسٹارٹ ہوتی ہے, جو اللہ کی حمد و ثنا کے خلاف جو کام ہوتا ہے اس کے رد کرتے ہوئے ہوتی ہے کہ اللہ ایسا نہیں, اللہ ایسا نہیں, انہوں نے ایسا کر دیا. ٹھیک, بہرحال تو